تزرعین مخرج شطرہ ہو, جیسے ایک کھیتی وہ اپنا پٹھا نکالتی ہے, فآذرہ پھر اسے گھا کرتی ہے, فاستغلظ اور فاستوى تب اس کو مضبوط کرتی ہے پھر اسے گاڑھا کرتی ہے, فاستوى علی سوقہ پھر اپنی نال پر کھڑی ہو جاتی ہے. چھوٹی سی کوئی کوپل پھوٹتی ہے پھر وہ بڑھتی ہے, نرم سی ہے پھر ذرا اس کا جو تنا بنتا ہے اس کے اوپر پھر کھڑی ہو جاتی ہے سیدھی. یہ جس طریقے سے درجہ بدرجہ یہ جو زراعت ہو رہی ہے, یہ کھیتی ہو رہی ہے, اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ یوجب الزراع, جو زراعت کرنے والا ہے, جو کاشتکار ہے اسے بڑی بھلی لگتی ہے. آیا آج دیکھا اپنی کھیتی کو بچائی ہے, نکل آئی ہے, اس کے بعد یہ کیا بڑھ رہی ہے, پک رہی ہے, اب کھیتی لہرا رہی ہے, اس کے اوپر سٹے آ گئے ہیں. یوجب الزراع لیغیظ بہم الکفار, تاکہ اس سے دل جلے کافروں کا. اب یہاں اس سے واضح ہو گیا یہاں زراع کون ہے, یہ کھیتی صحابہ کرام کی کھیتی ہے جو پھل رہی ہے پھول رہی ہے, اور اس کا کاشتکار کون ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تب حضور کے ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ جب انتقال ہوا ہے ابو طالب کا تو وہ مشکل 125 آدمی تھے, 150 آدمی تھے. آپ کی ایسی پوزیشن بھی نہیں تھی کہ اپنے پر مکے میں رہ سکتے, اسی لیے طائف گئے تھے, کوئی آلٹرنیٹ بیس مل جائے, میں وہاں منتقل کر لوں اپنی اس دعوت کا اور اپنی اس تحریک کا مرکز. لیکن یہ کہ وہاں سے خالی ہاتھ آنا پڑا تھا. ایک وہ دور تھا کہ جس میں پھر ایک مشرق کی امان لے کر مکے میں داخل ہو سکے, مطمئن بن علی کی. آج ایک دور یہ ہے کہ 1400 یا 1800 آدمی جو ہیں وہ بیعت موت کی انہوں نے, اور ان کو اس پر جو ہے بلال ہے کہ دم کا سرا کیوں کی ہے, ان کی جو حمیت ایمانی ہے اور غیرت ایمانی ہے وہ ملال اس پر ہے, وہ جان بچنے کی کوئی خوشی نہیں ہے انہیں. وہ تو کہے کہ اب تو ہم نے دم کا تو سرا کر, ہم اپنی جانیں دینے کے لیے تیار ہیں, کھیتی جو ہے اپج رہی ہے. تو فرمایا کزرعین اخرج شطرہ فآذرہ فاستغلظ فاستوى علی سوقہ یوجب الزراع لیغیظ بہم الکفار وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما. اللہ نے وعدہ کیا ہے ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے, ان میں سے جو واقعتاً وہ جنہوں نے ایمان اور عمل صالح کا حق ادا کر دیا, کہ ان کے لیے مغفرت بھی اجر عظیم بھی ہے.